طبیعت دور اس وکنس مختلف معاملات مختلف مسائلن سے نبرد آزما چاہے تم انفرادی چھا یا اجتماعی چھا یلو بیسے تک طالب علم کل کل ساتھی تک پر غور کرت سوچان چھو سے امز مقلن پائے خطر کرا علم اس رہبری اس کرا ادب رہبری اس کرا تاریخ رہبری اس کرا سن فور سائٹڈ نیس رہبری بچس بڑ کنفیوز رسا تکیزی یہ صورت حال چھ تیسا مخدوش تھی تیسا پریشان کن کہ انسان اس چھن اند بوری لگا کہ گسو ایت گسو کاف بس آگ زدو بروڑ علامہ اقبال ناک میں تین ممکن اس وربٹم سو شیر یاد کی مگر یہ تیم تفریق کرن چھ یا فرق دسنا وان چھ تات علم اس یوس ایسی بیسی تھی اخ قوم اساس اوز تا علم کس تات دیفنیشن اس یوس مغربن موجود دنیا اس آپ رو جنسز چھو تیز اکیت ہو دی کہ مغربن اس جس نے اسے یہ سوچ سی علم چیز ذریعے معاش امس ایتن اسا حقیقت سے زند روزت تو یہ چھو مسلمان سن جس تاک بنیادی تصور اس خلا یہ تی سبت رزقی خدای اس ایت چھو تی رزق خاطر علم حاصل کرن بوجھ در بدر تخار ایسا ات مجد اس مز بیتی یہ چھو بڑ صحب علم لو مگر ام چھو most of them they belong to the contemporary scenario of our literature you soon ادبی عصری منظر نامو چھو یتمز عشق حقیقی اس مقابل عشق مجازی یس چھو سوی چھو زیادہ پانس خوی بوز سوچان دار سب سونک چھو دول حس ایم کور انکار میں چھواری ہم جائے ان کا احتیاج و ملال کا سا میں جو تکنے بولنے دار صاحبن پس میں ہی اس لگتس انسان اس بروز اس وادی کن بے بہم پاتا میں کر جسارت پاتی میں آتا ستھام پیر دائی بھی تھوک تول میں خاطر میں فی دیزیو میں ہم شکے ہیں ایسینا کاتی ہی منمز بنجائی جذبوی تی طور تی ماں گیسی بنجائی لائی گئی کرش یا ضروری چونکہ ایک عدبی تنظیم اس خیدی میں سو کہہ رکھا یہ مجلس میں آسان اینی کنٹمپرری لٹریری سنیریو واری احتم نفر یہ من حق دو جینی بھی شکو آئیس کہ میں جو تکنے صحیح کا گڑی میں ہے وار رائٹلی سو من خواہ تو سوئی مگر ایت منظر نام اس موزشی اور یہ درویش سپر نشو امس آت سے کام واسطی کی یہ کیا ونک میں متعلق نشو امس آت سے کام تعلق کی تنقید نگار وہی تھی آہت کچھ پیش کی کین سو ون سے آہت زرگر حصہ چھو سانی صوفی شہری ہون آخری پڑا ہوتا ہے انتوں کو مصر دوٹھے سلسل پاتا تھی تیل کہتے ہیں چھوز بھر میں چھوئی میں سی کنسر کہ ایکین سامی ون آتھی لی پاکا نقاد کہوے چھ خالن سن کا دیت کرن آت کرافٹ چھ گلتی تم کا دیت کرن آتمز ہمیں کس مائن سابر چھو سکا خدستان اتار یہ ہو علم یوس یہ چھا درسی یہ چھا کتابن منز یہ چھا مجالسن منز کین آپ چھو بدل اخ آگور اچھا تات آگرس کن وکنس کے خور بخت آتی کن اچھا تات کن تھار کرمت یہ من صاحبن تا ایسے سائرنی درمیان ماں چھے بنیدی فرق یہ ہے کہ علم گو علم لدنی ظلم شک عام بدنی کرو منوت نسنش توش کرو اس آرس دیئے اور یہ لے یہ علم دفتر خلیت کتابن ہے جس سلطس منستان زبون مالا مال کرن چھے اس مختلف خدشاتن ہنس خطراتن ہنس شکار اس کس دوست پیٹ چھے یہ لے اچھر گامس منز دے میں جیسے موفی اشوار یا عدبی مجالس گسان کی ایدہ آرگنائزر اس شاسن تاہم خود کم چپوئی ساس
مگر اجور اکھ لوکٹ موکٹ گام یت ون ون شہباز حاج بری صبن کی وضاحت کر کی یہ دون دریاون ہن سنگم تھی یہ بجائے خدا سٹھا بڑ علامت یہ کیا کیا ایسے رلان صرف دریاون ہن آبی یوت شہ رلان کن بیٹی کی خیالات ہن دریاو تی شہ رلان روحانیت دریاو تی شہ رلان تم چھ سر چھ کت تم زانن سر وے یہ اگر یہ مجلس چھ تو پتہ اس پٹن ہمتن گوش تنت زبون منز کت کرنے ایوان یس متعلق واریہن سانن علمن ون اخ انفیریارٹی کمپلیکس چھ گسان کہ بہ بولا کشر پٹ اگر میں انگریز پٹ کت کرنے یہ کس بہ بوشس یہ از کہ شمان علم اگر میں باقی کوئی زبون ہوں استعمال کو ایم زبون ہوں حوالہ یہ یمی قسمچ ادبی تو روحانی کوشش منظر عامس پٹی وانچ تم سیری خدشات یم تاریخ کی زیت نوزخ ترین موڑس پٹ ایس سیرنی کوشن لاحق چھ اخ ومید اخ آش چھ عبران زی اگر واو طوفان تی چھو اگر صورت حال یہ چھ کہ یہ ونس تی شنوار کہ بچھو اس دم پھٹ گومت تات صورت حال اس منز یلی یت غام اس منز زی چیز بیق وقت سبدان چھ آخ یہ کہ بی ایک فیر چھو وچن والین ہون قارئینن ہون بوزن والین ہون زون تک آگرس کن پھرن امایت کن ایسا بد قسمتی سان تھار چھگان تو پت سو کت ون خطر چھو تمی ماج زیلن استعمال سبدان یوس للی استعمال کر شیخ العالمن استعمال کر تو سلسل پکان پکان علی محمد دار صاحب نے ساتھ بابر کا تستامت ہو میں شباسن وان میں شیوان کی صوفی شاعری ترم بجائے ہسا گیسے سری شاعری ہس ترم استعمال کرنے ہیں اتھے پرچن شیئے اخ سری شرچ زی اگر ایسے پنس تخت آسنس یا تیسے لیلی ون موچو زی اسی ایست اسی آسو تخت آگرس سیتن پانن تعلق نئی سر قیم کرن چھو تنچی امن بزرگن ہن جس اکشا سا شعری ان ساتھ یہ کہو بچ خال نہیں مان چھے پتل سن نقاد تخت رکر چلا گا تم چھتا میزان کرا فائلہ سن فائلہ سن فائلہ تخت پیٹ درایا کوئی فی رودسہ برابر ردیف رودسہ برابر